بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ملعون ہے وہ شخص. امیر المومنین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول بھی مثال بی بی آمنہ کے لال حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے علی شان ہے، جس نے کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف دے یا دھوکہ دیا وہ ملعون ہے.